अस्सलाम वालेकुम। वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर करें और बेल आइकन पे उंगली दबा के हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन हासिल करें। थैंक यू ऑल ऑफ यू। आज का हमारा जो लेक्चर होगा, लेसन होगा, वो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के हवाले से होगा। ओके, देखिए स्टूडेंट्स, हमने ये पहले से जान लिया है कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो है ये प्रोनाउन का एक काइंड होता है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे एक सेंटेंस लिखते हैं, आई एट फूड माई सेल्फ। तो इससे हमें ये पूरी तरह से क्लेरिफाई हो जाएगा कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन असल में होता क्या है, ये किस चीज़ का नाम है। अब देखिए इस सेंटेंस को अगर हम पूरी तरह से देखें कि इसकी तरकीब हम करते हैं, ओके, तो आई इसमें प्रोनाउन है और ईट इसमें वर्ब है, फूड इसमें नाउन है और माई सेल्फ इसमें प्रोनाउन है। ओके, सो I and myself are the two pronouns in this very sentence। और I सब्जेक्ट का काम करता है और इसी तरह जो myself इसमें है वो ऑब्जेक्ट का काम करता है। तो बुनियादी तौर जो I और myself इस सेंटेंस में है, ये दोनों के दोनों जो है ये क्या कहते हैं इसको, प्रोनाउंस है। अब हमें देखना है कि पहला वाला प्रोनाउन इसमें कौन सी फंक्शन करता है, उसकी क्या फंक्शनैलिटी है, और लास्ट वाले ये जो ऑब्जेक्टिव पोजीशन पे आ चुका है इसकी क्या कहते हैं फंक्शनैलिटी है। देखिए आई और माई सेल्फ जो है ये असल में एक ही चीज़ है, यानी ये एक ही शख्स के दो रूप हम मान सकते हैं। माई इज़ नथिंग, इट इज़ एक्चुअली द रिफ्लेक्शन ऑफ आई। ओके, इट्स एक्चुअली रिफ्लेक्टिंग आई, इट्स एक्चुअली रिफ्लेक्टिंग आई। ओके, आप इस तरह समझ सकते हैं कि आई एक पर्सन है और उसके सामने एक मिरर है। ओके, और मिरर में जो है वो अपनी पोजीशन, अपनी शक्ल को देखता है। ओके, लेकिन उसमें थोड़ा सा क्या कहते हैं उसको, लेफ़्ट एंड राइट में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाए कि लेफ़्ट राइट दिखता है और राइट लेफ़्ट दिखता है, बस इतना फ़र्क है, बाकी जो शक्ल होती है वो एक जैसी होती है। तो यही मामला है, ये थोड़ी सी शक्ल बदल देता है, लेकिन ये होता ये एक ही चीज़ होती है। ओके, एंड आई, सो देयरफॉर आई एंड माई सेल्फ इज़ नथिंग, दे आर एक्चुअली द टू, हम ये कह सकते हैं टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन। ओके, कॉइन तो एक ही है, उसके दो साइड्स है। ओके, बस ये खाली जो है अपनी शक्ल बदल देता है, और क्यों बदल देता है वो भी हम इंशाल्लाह अभी जानने की कोशिश करते हैं। तो इस सेंटेंस में जो है आई इसमें सब्जेक्ट का काम करता है और माई सेल्फ इसमें ऑब्जेक्ट का काम करता है। देखिए आई जो है, आई से आई सब्जेक्टिव प्रोनाउन होता है और उसका पोजेसिव प्रोनाउन क्या होता है, माई, और माई से ही जो है हम माई सेल्फ डेवलप करते हैं। यानी माई के साथ हम सेल्फ जोड़ते हैं तो वो बन जाता है माई सेल्फ, और आवर के साथ हम जोड़ते हैं सेल्फ तो वो बन जाता है आवर सेल्फ। ओके, तो ये हमने देखा कि ये सेंटेंस जो है इसकी तरकीब ये है कि इसमें ये प्रोनाउन आई होता है, ईट वर्ब होता है, फूड नाउन होता है और माई सेल्फ प्रोनाउन होता है। ओके, तो हमें ये अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि जो फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन होता है, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, इनके रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को डेवलप करने के लिए हमें इनके पोजेसिव प्रोनाउंस की ज़रूरत पड़ जाती है। देखिए हम सीधे इस तरह समझ सकते हैं कि फॉर एग्जांपल आई जो है, आई सब्जेक्ट या नॉमिनेटिव प्रोनाउन होता है और इसका जो पोजेसिव प्रोनाउन होता है वो होता है माई। ओके, ओके, तो माई को हम जोड़ेंगे, माई के साथ हम जोड़ेंगे सेल्फ तो वो बन जाएगा माई सेल्फ। तो हम ये कह सकते हैं कि सब्जेक्टिव प्रोनाउन के पोजेसिव प्रोनाउन को सेल्फ जोड़ के हमने उसका रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन डेवलप किया। और इसी तरह वी जो है, वी भी फर्स्ट पर्सन है, हम उसके साथ उसका पोजेसिव प्रोनाउन होगा आवर। ओके, तो आवर our के साथ जोड़ेंगे सेल्फ तो वो बन जाएगा आवर सेल्फ। ओके, सो और इसी तरह सेकंड पर्सन चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, उनके भी जो है पोजेसिव, उनके जो केस होते हैं उन पोजेसिव केस के साथ हम सेल्फ को जोड़ेंगे तो वो बन जाएगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। फॉर एग्जांपल मैंने बोला कि आई का बन जाएगा माई सेल्फ, इसी तरह क्योंकि माई इज़ एक्चुअली दी पोजेसिव प्रोनाउन फॉर आई, वो तो हमने पिछले लेक्चर्स में जो है अच्छी तरह से जानने की कोशिश की है। तो आप उन लेक्चर्स को अच्छी तरह से देख सकते हैं। वो आप पूरी तरह से उन लेक्चर्स में जो है गौर खोज करेंगे तो आपकी ये मिसअंडरस्टैंडिंग और जो ये कुछ लैक्यूने हैं ये सारी के सारे शॉर्टकम्स जो है ये पूरी की पूरी जो है फुलफिल हो जाएगी और इरेडिकेट हो जाएगी। तो इससे हमें जो है अंडरस्टैंड करने में थोड़ी सी आसानी हुई। अब देखिए माई जो है, माई से हमने डेवलप किया माई सेल्फ और आवर से हमने किया आवर सेल्फ। सो इट मीन्स कि फर्स्ट पर्सन सिंगुलर एंड प्लूरल के लिए जो है हमने इनके पोजेसिव केस को लाया, उनके साथ सेल्फ को जोड़ा और बन गया हमारा उनका रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। इसी तरह यूअर जो है सेकंड पर्सन, इसके साथ हमने जोड़ा सेल्फ
تو یہ بن گیا یور سیلف، کیونکہ یور کا ہم نے کیا، یو کا ہم نے کیا، یو اصل میں اس کا سبجیکٹو یا نامینیٹو پروناؤن، اور اسی کا جو ہے یور پوزیسو کیا کہتے ہیں اس کو، پوزیسو پروناؤن ہے، اور اسی کے ساتھ ہم نے جوڑا سیلف، اور وہ بن گیا یور سیلف. سو فار فرسٹ، اس سے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فرسٹ پرسن سنگولر پلیورل، سیکنڈ پرسن سنگولر پلیورل کے ریفلیکسو پروناؤن کو ہمیں اگر بنانا ہو تو ہمیں ان کے پوزیسو پروناؤنز کو جو ہے کام میں لانا ہوگا اور ان کے ساتھ سیلف کو جوڑنا ہوگا، تب جا کے ان کے ہمارے سامنے جو ہے ریفلیکسو پروناؤن بن جائیں گے. اوکے، اگر ہم تھرڈ پرسن کی بات کریں، فار ایگزامپل تھرڈ پرسن میں جو ہے ہم ہے، یہ ہے تھرڈ پرسن سنگولر سبجیکٹ یا نامینیٹو میسکولین پروناؤن. اوکے، اور اس کے ساتھ اگر ہم جوڑیں گے سیلف تو یہ بن جائے گا ہم سیلف. اوکے، اسی طرح جو ہر ہے، اگر ہم ہر لکھیں گے یہاں پہ، جو پہلے ہم نے ہم کا کلیئر کیا، اگر ہم ہر لکھتے ہیں تو ہر کے ساتھ بھی ہم جوڑیں گے سیلف تو وہ بن جائے گا ہر سیلف. اوکے، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو تھرڈ پرسن ہوتا ہے، چاہے سنگولر ہو یا پلیورل ہو، ان کا اگر ہمیں ریفلیکسو پروناؤن ڈیولپ کرنا ہو تو ان کے آبجیکٹیو کیسز کو ہمیں لینا ہوتا ہے، آبجیکٹیو کیس کے ساتھ سیلف جوڑنا ہوتا ہے، تب جا کے ان کے ریفلیکسو پروناؤن بن جاتے ہیں. فار ایگزامپل دم اگر ہم لکھیں گے تو اس کا کیا دے اصل میں نامینیٹو ہے، سبجیکٹ ہے، اور اس کا ہے دم آبجیکٹیو، تو اسی دم کے ساتھ ہم جوڑیں گے سیلف کو تو وہ ہو جائے گا دم سیلف. اوکے، تو ہمیں یہ کلیئر ہو گیا کہ فرسٹ پرسن چاہے سنگولر ہو یا پلیورل ہو، سیکنڈ پرسن چاہے سنگولر ہو یا پلیورل ہو، ان کے ریفلیکسو پروناؤن کو ڈیولپ کرنے کے لیے ہمیں ان کے پوزیسو پروناؤن کی ضرورت پڑ جاتی ہے، پوزیسو کیس کی ضرورت پڑ جاتی ہے، اور ان کے ساتھ ہم سیلف کو جوڑتے ہیں اور ہمیں ان کے ریفلیکسو پروناؤن جو ہے بن جاتے ہیں ہمیں. تو اگر ہم تھرڈ پرسن کی بات کریں تو تھرڈ پرسن کے ریفلیکسو پروناؤن کو ڈیولپ کرنے کے لیے ہمیں ان کے آبجیکٹیو کیسز کی ضرورت پڑ جاتی ہے، اور انہی آبجیکٹیو کیس کے ساتھ ہم جب جوڑتے ہیں سیلف کو تو ہمیں جو ہے ان کے ریفلیکسو پروناؤنز ڈیولپ ہو جاتے ہیں. اوکے، اب ہمیں یہ کلیئر کرنا ہے کہ ہم ریفلیکسو پروناؤن جو ہے استعمال کیوں کرتے ہیں، ہمیں ان کی کیا ضرورت پڑ جاتی ہے، اور ہمیں کیوں ہمارے سامنے یہ مان لیجیے ایک معاملہ پیدا ہو جاتا ہے. اوکے، اصل میں جو ہے ہمیں اس چیز کو اچھی طرح سے کلیئر کرنا ہوگا کہ ہم ریفلیکسو پروناؤن سینٹینس میں اس لیے یوز کرتے ہیں جب سینٹینس میں سبجیکٹ اور اوبجیکٹ ایک ہی انسان ہو، ایک ہی پرسن ہو. اوکے، ایک ہی چیز ہو. when the subject and the object of the sentence is one and the same thing. اوکے، ایک ہی شخص ہوتا ہے، ایک ہی چیز ہوتی ہے، تو اس ٹائم جو ہے ہمیں ریفلیکسو پروناؤن کی ضرورت پڑ جاتی ہے. اوکے، ایک بات یہ ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہم ریفلیکسو پروناؤن سینٹینس میں اس لیے ڈیولپ کرتے، اس لیے لاتے ہیں تاکہ ہم ایمفیٹکلی یعنی زور دے کے اپنی بات کو پیش کر سکے. یعنی جب اسٹریسفلی جب کسی بات پہ ہمیں فوکس کرنا ہو، جب ہمیں کسی بات پہ زور دینا ہو، اصرار کرنا ہو، اوکے، تو اس ٹائم جو ہے ہمیں کیا کہتے ہیں اس کو، ریفلیکسو پروناؤن کی ضرورت پڑ جاتی ہے. مان لیجیے یہاں پہ ایک تعجب سا پیدا ہو جاتا ہے. فار آئی ایٹ فوڈ مائی سیلف، یعنی میں نے کھانا کھایا، خود میں نے کھانا کھایا. اوکے، میں نے اپنا کھانا خود کھایا، یعنی یہی یہاں پہ تھوڑا سا جو ہے ہم کیا کہتے ہیں اس کو تعجب دکھاتے ہیں، یعنی اس میں تھوڑی سی ایکسکلیمیشن آ جاتی ہے، اس میں تھوڑا سا زور آ جاتا ہے. اوکے، ہم اسٹریسفلی کہتے ہوتے ہیں کہ مطلب یہ کام میں نے خود کیا، یہ کام اس نے خود کیا، اس نے وہ خود کیا. یعنی ہمیں جو ہے جب ہمیں کیا کہتے ہیں اس کو زور دینا ہو، کیا کہتے ہیں اس کو کسی بات کو جو ہے کسی بات پہ جو فوکس کرنا ہو، کسی بات پہ جو ہے اسٹریس دینا ہو، تو تب جا کے ہم جو ہے اس ٹائم جو ہے ریفلیکسو پروناؤن کو یوز میں لاتے ہیں. اوکے، تو دس از ریفلیکس. تو اگر ہم یہ تھوڑا سا ریکیپچولیشن کرتے ہیں کہ ریفلیکسو پروناؤن کیا ہوتا ہے. سو ریفلیکسو پروناؤن از ایکچولی دی ریفلیکشن آف دی سبجیکٹیو اور نامینیٹو کیسز آف دیٹ ویری پروناؤن. جو یعنی جو کیا کہتے ہیں اس کو ریفلیکسو پروناؤن، کیا کہتے ہیں اس کو ریفلیکسو پروناؤن جو ہے یہ نامینیٹو اور سبجیکٹیو پروناؤن کا جو ہے کیا ریفلیکشن ہوتی ہے، شیڈو ہوتا ہے. اوکے، اس کا آبجیکٹیو کیس لیتا ہے، یعنی جب کسی ایک ہی سبجیکٹ اور آبجیکٹ ایک ہی پرسن ہو اور اس کا جو ہے کیا کہتے ہیں وہ خود ہی جو ہے آبجیکٹ کی پوزیشن لیتا ہو، تو وہ کیا کہتے ہیں اس کو، اس کا جو اس کے لیے جو ہم پروناؤن یوز میں لاتے ہیں تو وہ اس کا ریفلیکسو کیس ہوتا ہے. اوکے، سو دس واز سم تھنگ اباؤٹ ریفلیکسو پروناؤن. انشاءاللہ ہوپفلی جو ہے ہم آئندہ لیکچرز میں جو ہے
باقی کانسیپٹس کو پوری طرح سے کلیئر کریں گے. ہم نے ہمارے ڈسکرپشن میں جو ہے ہوتے ہیں ان چیزوں کی لنکس جس سے جو ہے آپ اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہو جو ہم نے پچھلے لیکچرز دیے، تو ان کو آپ پوری طرح سے کلیئر کر سکتے ہو، اور اس سے جو ہے یہ آپ کے لیکچر سارے کے سارے کلیئر ہو جائیں گے. تھینک یو.